बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन, नाज़रीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेट्रो वन न्यूज़ पर प्रोग्राम एक नेकी, और हमारी पूरी टीम मुहब्बे वतन पाकिस्तान के चेयरमैन मलिक सत्तार साहब और पूरी टीम की तरफ से आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी नाज़रीन, आज हमने एक नेकी के लिए जिस जगह का इंतखाब किया है वो माह सयाम के हवाले से बहुत बाबरकत है। हमने आज मस्जिद फ़ारूक आज़म के इमाम भी हैं, वो उस्ताद भी हैं, उनका आज हमने इंतखाब किया है। इससे पहले वाले प्रोग्राम में आप देख चुके हैं कि हमने एक दुनियावी उस्ताद का इंतखाब किया था, जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने स्टूडेंट, अपने शागिर्दों के मुस्तकबिल का बहुत ख़याल रखा, और इसी दौरान उन्होंने जाम शहादत, कैंसर में जाम शहादत उन्होंने हासिल कर ली। तो अब जाहिर सी बात है, हमने जब दुनियावी उस्ताद का जिक्र किया तो हम दीनी उस्ताद को कैसे भूल सकते हैं। तो जी हाँ, हम आज आपको लेके आए जामे मस्जिद अबू बकर में, और यहाँ हम आपको दिखाएंगे जामे मस्जिद फ़ारूक है, वहाँ हम आपको मिलवाएंगे कारी तलत महमूद सुहरवर्दी से, जिनके बहुत खिदमात हैं। और जी नाज़रीन, जामे मस्जिद फ़ारूक पे इस वक्त हम हाज़िर हो चुके हैं, और हम अपने मुहब्बे वतन पाकिस्तान के चेयरमैन मलिक सत्तार साहब से उनसे पूछते हैं कि आज उन्होंने मस्जिद का इंतखाब क्यों किया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? ठीक है जी हाँ, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ। अच्छा चेयरमैन साहब, आप ये तो बताएं कि आज आपने मस्जिद फ़ारूक आज़म का क्यों इंतखाब किया, कारी तलत महमूद सुहरवर्दी को क्यों आपने मतलब इंतखाब किया आज की नेकी के लिए? जी, कारी तलत महमूद साहब ने, जब हम एक नेकी सेगमेंट कर रहे थे तो वहाँ मेरी उनसे मुलाकात हुई। माशाल्लाह वो हमारे पास तिलावत करने के लिए, नातें पढ़ने के लिए आ रहे थे। तो जब मेरी गुफ्तगू उनसे आगे बढ़ी तो मैंने देखा कि माशाल्लाह जिस तरह हमने लास्ट एक सेगमेंट किया था, एक प्रोग्राम किया था अपने उस मुहब्बे वतन पाकिस्तानी जो कि शहादत का दर्जा लेते हुए दुनियावी उस्ताद थे, उनका प्रोग्राम हम ऑलरेडी कर चुके थे। दीन का भी बहुत सेंसिटिव मसला होता है, ये ऐसे ही है बिल्कुल जैसे इंसान की जड़ें जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों की जड़ें जो हैं वो दीन से जुड़ी हुई हैं। और अगर हम ऐसे उस्ताद को फरामोश करें जो दीन के मतलब निगहबान हो, जिनके पास जो है वो कई सैकड़ों की तादाद में दीन से हासिल करने के लिए बच्चे आते हों, और वो उनको अपना इल्म ना सिर्फ इल्म दे रहे हों बल्कि अमली तौर पर उनको तरगीब दे रहे हों, तो मेरे लिए मतलब कारी तलत महमूद साहब भी बहुत अहमियत के हामिल हुआ। क्योंकि मैंने उनसे बहुत सारी डिस्कशन करी मदरसों के बारे में, मैंने बहुत दो चार बातें उनसे बताई जो कि हमारे अक्सर मीडिया पे, अक्सर प्रोग्राम में हम देखते हैं कि वो नेगेटिविटी बहुत दिखाई जाती है कि मदारिस में बहुत बच्चों पर जुल्म होता है, बहुत ज़्यादती होती है, और उनको बहुत ज़्यादा अजीब व गरीब मरहलों से गुजरना पड़ता है। जबकि मैं आके पर्सनली देख चुका हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत खुशी हुई कि यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। कई ऐसे जो हैं मदरसे फ़ारूक आज़म मस्जिद की तरह मौजूद हैं, लेकिन हम सिर्फ तनकीद करते हैं इस्लाम के किसी भी मामले पे, उसकी अच्छाई हम बयान नहीं करते। तो आज हमने कहा कि एक नेकी के जज्बे से हम जो है वो इस बात को जो है लोगों तक पहुँचाते हैं कि इस तरह दीन के सिपाही अपने बच्चों को, हमारी कौम का असासा है, उनको बेहतरीन तरगीब दे रहे हैं। बस हम इंशाअल्लाह ताला मज़ीद भी बातें कारी साहब से करेंगे, और ये दो तीन सवालात पूछेंगे कि क्यों ऐसा होता है कि मसाजिद के बच्चों के बारे में जो मदारिस हैं उनको क्यों ऐसा एक्सपोज़ किया जाता है कि जी वहाँ सिर्फ जुल्म सितम होता है, वहाँ तालीम नहीं होती बल्कि जो है वो जबर ही होता है। तो इंशाअल्लाह ताला हम सब चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन भी इस अहम मसले को बहुत संजीदगी से देखें और कमेंट्स करके बताएं कि हमने जो कोशिश की है हम किस हद तक कामयाब हैं। तो जी नाज़रीन, आइए हम चलते हैं अंदर, और आज मैं उनसे मुलाकात करूंगी। जब मैं सारी ट्रांसमिशन कर रही थी, जब मेरी उनसे मुलाकात होती थी, और माशाल्लाह उनके इल्म से हम बड़ा फैज़याब होते थे, तो आज हम चलते हैं कारी तलत महमूद सुहरवर्दी की तरफ, और उनसे कुछ सवालात करते हैं दीन के हवाले से, माह सयाम के हवाले से। आइए चलिए। जी नाज़रीन, अब हम चलते हैं अपने बहुत ही मोहतरम काबिल एहतराम शख्सियत कारी तलत महमूद सुहरवर्दी की तरफ, और उनसे पूछते हैं कि वो कब से दीन की खदमात अंजाम दे रहे हैं, और मस्जिद फ़ारूक आज़म से कब से जुड़े हैं, और कब से यहाँ के बच्चों को दीनी तालीम से इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। तो आइए अब हम इनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल नबील करीम। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि आपने जो सवाल किया कि मैं कब से ये खिदमात अंजाम दे रहा हूँ, ये 1971 से शुरू हुआ हूँ। मैं 1971 से ये खताबत का काम शुरू किया है, और मैंने
یہ جو دینی تعلیم حاصل کی، پہلے میں نے لاہور سے کی، پھر ملتان سے کی، پھر راولپنڈی سے کی، اس کے بعد پھر کراچی آ کے باقی اس کو پورا کیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ کراچی میں مجھے 40 سال ہو گئے ہیں نماز جمعہ ادا کرتے ہوئے اور پڑھاتے ہوئے، اور اس مسجد میں یہ جو فاروق اعظم مسجد میرا آج 3را سال ہے، یہاں میں خدمات انجام دے رہا ہوں۔ مجھے بڑی خوشی ہے، یہاں کی جو کمیٹی ہے وہ بڑی نیک ہے اور مخلص ہے۔ ہمارے جو امام صاحب ہیں یا ہمارے مؤذن صاحب ہیں، یہ بھی بڑی محنت جاں فشانی کے ساتھ دین کی خدمت کر رہے ہیں، قرآن کریم بچوں کو پڑھا رہے ہیں۔ تقریباً سینکڑوں میں بچے اور بچیاں جو ہیں 100 سے اوپر ہی ہیں جو یہاں دینی تعلیم حاصل کرتے ہیں اور مفت کرتے ہیں۔ ہم کوئی پائی پیسہ کسی سے لیتے۔ یہ سب سے بڑی بات ہے ہماری اس محلے کی کمیٹی اور محلے والوں کی دین کے ساتھ محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے، اور پھر جس محبت کے ساتھ ہمارے جو معلمین ہیں، جو استاد ہیں، جو بچوں کو جس محبت سے پڑھاتے ہیں، کوئی کسی کو مارتے نہیں، پیار سے محبت سے پڑھاتے ہیں۔ بالکل یہی پوچھنے والی تھی کہ مطلب قاری صاحب میں اسی سوال کی طرف آؤں گی کہ ہم نے تو یہی سنا ہے اور باقاعدہ مطلب دیکھتے بھی سنتے بھی آ رہے ہیں کہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ مدارس میں جتنے بچے رہ رہے ہوتے ہیں، جن کو دینی تعلیم دی جاتی ہے، جو حافظ قرآن بن رہے ہوتے ہیں، ان کو بڑے تشدد کر کے پڑھایا جاتا ہے۔ کوئی کہتا ہے زنجیر میں باندھ دیا جاتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ بیلٹوں سے مارا جاتا ہے، اور یوں مطلب بڑی خوفناک باتیں۔ اور میں اپنے ناظرین کے لیے خاص طور پہ یہاں آئی ہوں اور آپ سے استفادہ کہ یہاں پہ جو بچے رہتے ہیں، تو کیا واقعی اس سے کچھ کہانیاں کیا من گھڑت ہیں یا واقعی کچھ ہے اس کے پیچھے کوئی حقیقت؟ کیا مارتے ہیں؟ میں نے جب حفظ شروع کیا تھا تو اس مدرسے میں ملتان میں نہ تو کسی حافظ کو زنجیر باندھتے تھے، نہ مارتے تھے، بلکہ پیار محبت سے پڑھایا کرتے تھے، اور اسی کو ساتھ لاتے ہوئے ہم اپنے مسجد میں، اپنے مدرسے میں بھی کوئی ایسی سختی نہیں کرتے، بلکہ پیار محبت سے ہم ہر بچے کے ساتھ وہ سلوک کرتے ہیں جیسے ہمارا اپنا بیٹا ہے۔ نہیں تو پہلے تو دیکھیں ہم نے یہ، کیونکہ ہم یہ ایک نیکی پروگرام لوگوں کو اویئرنیس کے لیے کر رہے ہیں، ہم مختلف وہ مسائل اجاگر کر رہے ہیں جن کو بہت معذرت کے ساتھ ہمارے معاشرے میں بہت نیگیٹو کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ قاری صاحب نے اس میں بہت احسن طریقے سے روشنی ڈال دی کہ ہمارے مدارس میں جس طرح کہ ہم میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ اور لوگوں کی زبان سے سنتے ہیں ہمیشہ، اور یہ مسئلہ ہمیشہ ڈسکس ہوتا ہے کہ جناب مدارس میں بہت ظلم ہوتا ہے، جو قاری صاحبان ہیں وہ ان کا رویہ بہت حد تک امیز ہوتا ہے۔ تو میری معلومات بھی الحمدللہ ایسے ہی تھیں کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ بہت بے بنیاد باتیں ہیں۔ کچھ باتیں ہیں اس میں شاید ممکن ہے کہ 100 میں سے کوئی ایک جگہ ایسا ہوتا ہوگا، لیکن اس کو بھی اصلاح کرنے کے بعد اس میں بہتری آ جاتی ہے۔ لیکن ہم بہت زیادہ نیگیٹیوٹی خاص طور پر دین کے لیے ہم بہت دکھا کر فخر محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میری گزارش ہے ان تمام جو اس طرح کے پروگرامز کرتے ہیں، اس طرح کی تشہیر کرتے ہیں، وہ مہربانی کر کے اللہ اور اس کے رسول سے خوف زدہ ہوں، ڈریں، اور نہ مطلب ایسا کوئی عمل کریں جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنے۔ جب یہاں آتے ہیں تو آپ کو یہاں کا ماحول کیسا لگتا ہے؟ ٹیچرز پیار سے پڑھاتے ہیں، شفقت سے، یا چماٹے وماٹے مارتے ہیں جب یاد نہیں ہوتا سب؟ پیار سے پڑھاتے ہیں، محبت سے، کوئی مار نہ، سزا نہیں۔ جی مانگتا ہوں عطا مانگتا ہوں الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا اور ماشاءاللہ سنا بھی آپ نے اور سماعت کیا آپ نے، بہت پیاری خوبصورت دعا مناجات کے ساتھ۔ قاری طلعت محمود سہروردی بڑے محترم شخصیت ہیں، انہوں نے سنایا بھی اور دعا بھی مانگی۔ تو اللہ پاک واقعی ہماری اس نشست کو قبول کرے یہاں پر، اور یہاں سے اٹھنے سے پہلے ہمارے کبیرہ و صغیرہ گناہوں کو اللہ پاک معاف کر دے۔ اور باقی یہ ہے کہ بس ہمارے وقت پروگرام کا ختم ہو چکا ہے، اور جاتے جاتے ایک چھوٹی سی نیکی میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ آپ اپنے بچوں کا نام تو رکھتے ہیں اللہ رب العزت کے اسماء حسنی سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء حسنی سے، تو خدا را اس نام کو بگاڑے نہ۔ جیسے مجید ہے تو اس کو عبدال لگا دیں، ستار ہے تو عبدال لگا دیں، اور اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی اسماء حسنی آپ اس طرح رکھتے ہیں تو عبدال لگا کر اور اس کے ساتھ بے حرمتی نہ کریں، یا تو پھر یہ نام نہ رکھیں، اور اگر نام رکھیں تو نام کو بڑے ہی بہت
بہت ہی معتبر طریقے سے اس کو لیں. تو یہ تھے ہماری آج کی چھوٹی سی نیکی. اور باقی آپ نے آج کی نیکی کا پروگرام دیکھ لیا ہوگا, یقیناً آپ کو بہت زیادہ ہی بہت پسندیدہ پروگرام ہے, بہت پسند کیا ہوگا آپ لوگوں نے, اور ضرور اس میں کمنٹس اور شیئر کیجیے گا. باقی ہماری پوری ٹیم کے لیے اور تمام جتنے بھی مسجد کے جتنے بھی اراکین جتنے بھی ہیں, امام صاحب سے لے کر قاری صاحب, خطیب صاحب, جتنے بھی کرتا درتا اور جتنے بچے یہاں آتے ہیں اور پڑھتے ہیں, علم حاصل کرتے ہیں, خواہ وہ خواتین ہو یا مرد ہو, سب کو اللہ پاک آنا اور بیٹھنا سب کا یہاں پہ قبول و مقبول کرے, اور ہمارا بھی. اس کے ساتھ ہی ہمارے وقت ختم ہوا جاتا ہے. کل پھر حاضر ہوں گے کسی ایک نئے جگہ پہ ایک نئی نیکی کے ساتھ. کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اور ہماری پوری ٹیم, محب وطن پاکستان کے چیئرمین ملک ستار صاحب اور ہماری پوری ٹیم کو بھی اجازت دیجیے, اور کل پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.